ਅੰਦਰ ਦਾ ਕੁੱਤਾ ਅੱਜ ਕੜੀਏ ਅੱਗ ਦੁਨੀਆ ਪੈਟਰੋਲ ਚੱਲ ਸੁੱਟੀਏ سورة چنگی سی رت گندی در فٹے ممر پرے تو اتنا کیوں ابیوز کرے تو جب سے پیدا ہوا ہے قبرو صبح شام ہی بوز کرے سہر لگا کے ہوتا تے میں آجا تینو کس کرانگا دونوں مر جاوانگے بیبی تب بھی تجھ کو مس کرانگا حالی دے گا جو بھی مجھ کو اس کی ٹیٹیں